السلام علیکم. شاہ صاحب نے جو اگلا موضوع ہمیں دیا ہے نا وہ جلن برننگ، یعنی بہت زیادہ سینے کی جلن ہوتی ہے، بعض اوقات پاؤں سے آگ نکلتی ہے، آنکھوں سے آگ نکلتی ہے، اندر جلن ہو جاتی ہے، پیشاب میں جلن ہو جاتی ہے، پخانے میں جلن ہو جاتی ہے، تو فوری طور پر اس جلن کا حل کیا کیا جائے؟ تو اس میں آپ ایک بنا کے رکھیں، حکمہ بھی ہمارے بنا کے رکھیں، تمام حکمہ اس چیز کو جلن ساڑ کو، جلن ساڑ اس کا نام رکھ لیں، برننگ یا برننگ اس کا نام پوائنٹ آپ بنائیں، اوپر نام لکھیں ڈبے کے اوپر. اس میں دھنیا ہے، تخم کنوچا ہے، الائچی چھوٹی ہے، ہر ایک چیز 200 گرام، گوند کتیرا جو ہے 100 گرام لے لیں، خوراک 3 گرام صبح دوپہر شام، یعنی ایک چمچ بھر کے صبح دوپہر شام. پہلی خوراک سے انشاءاللہ جلن پیشاب کی بھی ختم، پخانے کی بھی ختم، نالی کے اندر جلن ہے وہ ختم، جس جگہ بھی بندہ جل رہا ہے انشاءاللہ برننگے سے فوراً آگ جو ہے بجھ جاتی ہے اور بندہ ٹھنڈا. نسخہ ہے بے حد فائدہ مند اور انتہائی مجرب ہے، یہ بھی اعلیٰ درجے کی چیز ہے جلن ساڑ کو ختم کرنے کے لیے، اعلیٰ درجے کی یہ چیز ہے، بابا کی طرف سے اور شاہ صاحب کی طرف سے آپ کے لیے تحفہ ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.